वजाली वज़ीरन मिन अहली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्ताईन आमीन या इलाही आमीन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़उना व ज़िदना इल्मा। सल्लल्लाहु अला हबीबिही सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा ज़ुक़नी अत्तफ़क्कुरा व तदब्बुरा लिमा यतलूहु लिसानी मिन किताबिक वल फ़हम लहु वल मारिफ़ता बिमानी वन नज़र फ़ी इजाइबी वल अमल बिज़ालिका मा बक़ीत इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर आमीन या इलाही आमीन। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? आप लोग जो यूट्यूब में देख रहे हैं और जो फेसबुक में देख रहे हैं, जो टिकटॉक पे देख रहे हैं, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोग टाइम पे अपनी क्लास में भी आ जाते हैं, अल्लाह सुब्हाना ताला का एहसान है। स्पेशली जो टिकटॉक पे अभी वॉच कर रहे हैं उन लोगों के लिए मैं ये कहना चाहूँगी कि आप लोग क्योंकि नए हैं, अभी मेरा ख्याल है ये तीसरी क्लास में इधर कर रही हूँ। अगर आप लोगों को पीछे की, क्योंकि अभी हम 15th पारा कर रहे हैं, तो इससे पहले जो 14th पारा थे वो हमारे जो सारे के सारे आप YouTube में जाके देख सकते हैं, जिसमें आपको प्लेलिस्ट में पूरी की पूरी पूरे पारा जो है वो मिल जाएंगे वहाँ पे। और 30th पारा भी हमने कंप्लीट किया है, वो भी आपको वहाँ पे इंशाल्लाह मिल जाएगा। और बाकी जो फेसबुक और यूट्यूब के देखने वाले हैं स्टूडेंट हैं उनको तो पता ही है, डेफिनेटली वो शुरू से साथ जुड़े हुए हैं। अल्लाह सुब्हाना ताला हमें तौफीक दे कि हम लोग अल्लाह सुब्हाना ताला का पैगाम दूसरों तक पहुंचा सके। आज की सबसे पहले एक छोटी सी अनाउंसमेंट थी कि मेरी एक टीचर हैं समरा, उनके भाई के लिए आप बहुत दुआ कीजिएगा। वो बहुत परेशान थी कि उनके भाई की वॉमिटिंग नहीं रुक रही थी और काफ़ी देर से डॉक्टर्स को भी समझ नहीं आ रही थी। तो मैं उनको जो कह रही थी, मैं ये बात मैं इसलिए आप लोगों के साथ कर रही हूँ कि जब हम सूरत नास और सूरत फलक की हमने तफसीर की थी तो मैंने उस वक़्त भी आपको ये बात कही थी और अब भी मैं दोबारा से याद करवा देती हूँ। आई एम श्योर आप लोग करते होंगे, लेकिन फिर भी याद करा देती हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल होता था कि वो फजर के बाद, मगरिब से पहले और इशा के बाद जब वो बिस्तर पे जाते थे, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक और नास पढ़ के 3-3 दफ़ा असा कुल हुवल्लाहु अहद मिला लेते थे एंड फिर आयतुल कुर्सी वो पढ़ के आप अपने हाथ पे जैसे वेट फूकती हो तो ऐसे करते हैं। उसके बाद आप पूरे अपने जिस्म पे वो हाथ फेर लिया करें ताकि अल्लाह सुब्हाना ताला हर बुरी नज़र से, हर चीज़ से, बीमारी से, हर चीज़ से बचा लेते हैं, क्योंकि चीज़ें बरहक हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर करते थे तो आप सोचें कि हमें कितनी ज़रूरत है। तो इसलिए डू नॉट फॉरगेट, मैं जहाँ भी जाती हूँ मैं हर एक को याद से, अच्छा जब मैं बता रही होती हूँ कहते हाँ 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 करे, मैं कहती हूँ नहीं, गौर से सुनो, करते हो कि नहीं करते, क्योंकि इतना ज़रूरी है कि जो छोटे बच्चे हैं ना जो खुद नहीं पढ़ सकते, तो आप मगरिब के टाइम पे रसूलुल्लाह ने फरमाया कि उनको अपने करीब कर लो, क्योंकि वो पढ़ नहीं सकते, तो जब आप पढ़ते हैं ना तो वही दम आप उनके ऊपर भी इससे फूक के आप उनके ऊपर भी हाथ से कर दें ताकि अल्लाह सुब्हाना ताला उनको हर बुरी नज़र से, हर बुरी चीज़ से बचा के रखे। आमीन सुम्मा आमीन। तो ये छोटी सी चीज़ें होती हैं। सुबह और शाम के जो अस्कार हैं वो पढ़ने नहीं भूला करें, पूरा दिन अल्लाह की हिफाजत में बंदा आ जाता है। और सबसे ज़रूरी एक और बात मैं जो मैंने आपको पहले भी बताई थी कि इस्तिखारा अपनी ज़िंदगी का एक रूटीन बना लें कि एवरी डे मैं तो क्योंकि सारा दिन तो हम लोग कोई ना कोई फ़ैसले कर रहे होते हैं, स्पेशली जो बिज़नेस में लोग हैं, जॉब पे भी जाते हैं, इवन घर में भी हम सारा सुबह से रात तक फ़ैसले करते हैं। तो अगर कोई एक मामला आपके पास नहीं भी है कि अब मैंने इसके बारे में कुछ सोचना है,
آپ کلو امرین کہہ دیا کریں. جہاں پہ آتا ہے نا حاضل امری، وہاں پہ کلو امرین، یا اللہ ہر فیصلہ تیرے سپرد، میں جو فیصلہ بھی آج کے دن کروں گی اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں تو خیر اور برکت ڈال دے، اور جو میرے لیے اچھا نہیں ہے اس کو خود ہی سے میرے راستے سے ہٹا دے. تو یہ بہت ضروری باتیں ہوتی ہیں. پھر کرنے کے بعد ایک دل کو اتنی تسلی، اتنا سکون ہو جاتا ہے کہ اب جو بھی کچھ ہو رہا ہے نا وہ ٹھیک ہی ہو رہا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں تو میرے ساتھ ایسے ہو رہا ہے. تو پھر آپ کو انگزائٹی بھی نہیں ہوتی ہے، پھر آپ بہت مطمئن ہو جاتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ریمائنڈرز ہوتی ہیں. اور آج کی حدیث جو ہے نا وہ میری فیوریٹ حدیث میں سے ہے. یہ میرا I'm sure آپ لوگوں کو بھی بہت اچھی لگتی ہوگی، جن لوگوں کو یہ یاد ہوگی، کیونکہ میں نے پہلے بھی آپ لوگوں کو کے ساتھ شیئر کی تھی. کہ صحیح بخاری کی حدیث ہے 6502. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جس نے میرے ولی سے دشمنی کی اسے میری طرف سے اعلان جنگ ہے، اسے اللہ کی طرف سے اعلان جنگ ہے. اب بات یہ ہے کہ ہمیں کیسے پتہ چلے کہ کوئی اللہ کا ولی ہے؟ تو پھر آسان طریقہ کیا ہے کہ کسی کو بھی جس کو آپ دیکھیں اور آپ کو اللہ یاد آ جائے. یہ بڑی کمال کی بات ہوتی ہے. کسی آپ کو اچانک اندر سے وہ فیلنگ ہوتی ہیں، کسی کو دیکھ کے آپ کو اللہ یاد آ جائے، اس کے ساتھ تو بالکل کوئی ایسی بات نہ کرنا، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آ جائیں گے. اعلان جنگ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے. ویسے تو ہمیں کسی کے ساتھ کچھ نہیں کرنا چاہیے، لیکن خاص طور پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ جو فرمایا کہ میرا بندہ جن جن باتوں سے، جن جن عبادتوں سے میرا قرب حاصل کرتا ہے، کوئی عبادت مجھے اس سے زیادہ پسند نہیں جو میں نے اس پر فرض کی ہیں. اور فرض کیا ہے؟ فرض نماز ہے، فار ایگزامپل روزہ ہے، زکوٰۃ ہے، حج ہے، جو بھی ساری کی ساری فرض عبادت جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں مجھے اس سے زیادہ کوئی چیز پسند نہیں ہے، ٹھیک ہے، جو میں نے اس پر فرض کی ہیں. اور میرا بندہ فرض ادا کرنے کے بعد نفل عبادتیں کر کے میرے اتنے قریب ہو جاتا ہے. اب نفلی عبادت میں آپ یہ دیکھیے، ضروری نہیں کہ آپ نے مطلب جیسے آپ نے 10 نفل پڑھ لیے، 20 نفل پڑھ لیے، وہ آپ کی پوری زندگی میں آپ جو بھی نیکی کا کام کرتے ہیں نا، آپ کی نیت ہوتی ہے، آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کرتے ہیں، تو آپ کی وہ ساری کی ساری نفلی عبادت ہو جاتی ہے نا. آپ کسی کی مدد کرتے ہیں، کسی کو صدقہ دیتے ہیں، کوئی بھی نیکی کا کام آپ کرتے ہیں تو آپ کی نفلی عبادت ہو جاتی ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب میرا بندہ فرض ادا کرنے کے بعد وہ نفلی عبادت کرتا ہے نا، تو وہ میرے اتنے قریب ہو جاتا ہے کہ میں اسے محبت کرنے لگتا ہوں. ہم کتنی دعا مانگتے ہیں، اللہم انی اسالک حبک و حب من یحبک و حب عمل یقربنی الی حبک. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو طریقہ بتا دیا نا کہ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں اسے محبت کرنے لگتا ہوں. اور جب میں اسے محبت کرنے لگتا ہوں تو میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، میں اس کا پاؤں بن جاتا ہوں اللہ اکبر جس سے وہ چلتا ہے. اور پھر اگر وہ مجھ سے مانگتا ہے تو میں اس کو عطا کرتا ہوں. اگر وہ کسی دشمن سے میری پناہ میں میری مدد طلب کرتا ہے تو میں اسے اس سے محفوظ رکھتا ہوں. اور مجھے کسی کام میں اتنا تردد نہیں ہوتا. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ مجھے کسی کام میں اتنا تردد نہیں، اس کہ مجھے کوئی کام اتنا کرنا اچھا نہیں لگتا. جیسے ہم کہتے ہیں نا تردد نہیں ہوتا جتنا کہ مجھے اپنے مومن بندے کی جان نکالتے ہوئے ہوتا ہے. اللہ اکبر. کیونکہ وہ جو بندہ ہوتا ہے نا، وہ اس کو یہ نہیں کہ اس کو موت پسند نہیں ہے، اس لیے کہ وہ موت کی سختی اس کو مشکل لگتی ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مجھے اتنی سی تکلیف دیتے ہوئے بھی اچھا نہیں لگتا. اور دیکھیں یہ جو کہا نا میں اس کے کان بن جاتا ہوں، آنکھ بن جاتا ہوں،
تو یہ ایک ٹیسٹ ہے جو آپ نے کرنا ہے کہ کیا میرا اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھ سے محبت کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. اللہ سبحانہ تعالیٰ اب میں اس لیول پہ آئی ہوں کہ نہیں آئی ہوں. کیونکہ آنکھ بن جانے کا مطلب ہے کہ بندہ وہ چیز دیکھ ہی نہیں سکتا، کوئی گناہ والی چیز نہیں دیکھ سکتا جو اللہ کو پسند نہیں. تو اگر آپ نہیں دیکھتے نا، کئی دفعہ ہوتا ہے کہ آگے بھی آ جاتی ہے تو ایک دم سے آپ گزار دیتے ہو، اور نہ صرف گزارتے ہیں، آپ کے دل میں سے وہ نکلتا ہے کہ او مائی گاڈ نہیں، آئی ڈونٹ وانٹ ٹو سی. اگر آپ کا سب سے بڑی بات ہے کہ پاؤں ایسی جگہ پہ نہیں جاتے جہاں پہ اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہے، اور اگر آپ ابھی بھی جا رہے ہیں نا ایسی جگہ پہ، تو پھر سوچیں نا کہ ابھی میرا وہ لیول تو نہیں آیا کہ میں تو وہ ابھی کر رہی ہوں. اگر میں کتنی دفعہ آپ کو یہ ایک بات بتاتی ہوں، تھوڑی مشکل لگتی ہے لوگوں کو، کہ جیسے مہندیوں پہ جانا، ایسی مہندی دیکھیں جہاں پہ عورتیں اکٹھی ہوتی ہیں نا، سارے مل کے خوشیاں منا رہے ہوتے ہیں، ڈھولکی بجاتے ہیں یا کچھ بھی جو بھی اس طرح کے وہ سانگز ان کے ہوتے ہیں جو خوشی کے ہوتے ہیں وہ کرتے ہیں. اس میں کوئی گناہ نہیں ہے، اس میں بلکہ انکریج کرتے ہیں کیونکہ رسول اللہ کی حدیث بھی ہے. لیکن جہاں پہ غیر محرم کے ساتھ مل کے، جیسے مرد اور عورتیں اکٹھے ہو کے، آج کل تو مہندیاں شادیاں ایسی ہو گئی ہیں کہ عورت دولہا دلہن بھی انٹر ہوتے ہیں تو سب سے پہلے دولہا دلہن کا ڈانس ہوتا ہے، پھر ان کے ماں باپ کے ڈانس ہوتے ہیں، پھر یہ سارا کچھ ہوتا ہے. تو یہ ساری خرافات جو ہوتی ہیں، آپ سوچیں کہ پھر آپ اس لیول پہ بھی نہیں ہیں. ہمیں یہ ٹیسٹ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہی دیے ہیں کہ آپ دیکھیں کہ وہ بندہ ایسی جگہ پہ جا ہی نہیں سکتا، اور اگر ہم جا رہے ہیں تو پھر ابھی ہمیں اور کوشش کرنی ہے. بس ٹھیک ہے نا، اتنی سی بات ہے. وہ کوئی بات ایسی نہیں سن سکتا، کوئی ایسی بات جو اللہ کے احکامات کے خلاف ہے. تو وہ پہ اگر ابھی بھی سن رہے ہیں، ابھی بھی ہماری بھی ہمت نہیں ہو رہی کہ ہم کہہ سکیں کہ بھئی میرے سامنے چغلی نہ لگاؤ، مجھے کیوں گناہ گار کر رہے ہو، یا پھر آپ اس جگہ سے اٹھ جاتے ہیں اور آپ کو اچھا نہیں لگتا کہ ایسی بات ہو رہی ہے، تو پھر بھی سوچنے کی بات ہے. تو یہ بہت پیاری حدیث تھی، اور اس میں اتنے زیادہ سبق ہیں کہ پھر دل چاہتا ہے کہ اللہ اکبر، اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر میرے پاس وہ فیلنگ ہے فار ایگزامپل، تو پھر اتنی خوشی ہوتی ہے کہ آئی تھنک گمان اچھا کرنا چاہیے نا اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہ میں اللہ کی فیوریٹ تو ہو گئی ہوں نا، کیونکہ مجھے یہ چیزیں اب پسند نہیں ہیں اور میں کرتی بھی نہیں ہوں. تو یہ ایک ٹیسٹ تھا جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیسیکلی ہمیں بتایا. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سب کو اس میں کامیاب کرے، آمین ثم آمین. تو اب ہم آتے ہیں جی اپنی ریگولر کلاس کی طرف. سورۃ بنی اسرائیل ہم کر رہے تھے، اور آج ہم انشاءاللہ آیہ نمبر 15 کریں گے. اور ہم نے لاسٹ ٹائم بہت پیاری سورہ، آنیسٹلی اتنی خوبصورت، آگے میں کو نوٹس تیار کر رہی تھی تو میں کہتی کہ اتنے بڑے بڑے لیسنز ہیں. وہی کہتے ہیں نا کہ اگر ایک آیا کہ بھی سمجھ آ گئی تو زندگی پار ہو جائے گی. بالکل وہی بات ہے. ہم آیہ نمبر 13 اور 14 میں یہ پڑھ کے آئے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ قیامت کے دن جو ہمارے نامہ اعمال ہیں، یہ کرامن کاتبین ہیں نا جو لکھ رہے ہیں، تو جس وقت بندہ فوت ہوتا ہے نا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ سارے کے سارے نامہ اعمال اکٹھے ہو کے اس کی گردن کے ساتھ، جیسے میں نے ایگزامپل دیا تھا کہ جیسے چپ لگا دیتے نا چھوٹی سی، بالکل وہی حال ہوگا کہ ایک گردن کے ساتھ چپکا دیتے. اور جب قیامت کے دن اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے، اس کو نشر کریں گے، جیسے خبریں نشر ہوتی ہیں، ڈرامے نشر ہوتے ہیں نا، اسی طرح سے ہمارا پورا نامہ اعمال زندگی کا سب کے سامنے کھل جائے گا. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کہا جائے گا کہ اقرا کتابک، کہ تو پڑھ اپنی کتاب کو، کہ تو خود ہی کافی ہے اپنی کتاب کو پڑھنے کے لیے اور اپنا حساب خود لینے کے لیے. کیونکہ ہم کہتے ہیں نا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے حساب دینا پڑے گا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں فرماتے ہیں کہ وہ کہیں گے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ تو خود ہی کافی ہے اس حساب لینے کے لیے. اور اگلی جو آیا ہے نا آیہ نمبر 15، وہ اسی کی کنٹینیوشن ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں من اہتدی، کہ جو ہدایت پائے فَإِنَّمَا يَهْتَدِي لِنَفْسِهِ، تو اس نے اپنے ہی نفس کے لیے، اپنی جان کے لیے ہی ہدایت پائی ہے. وَمَنْ ضَلَّ،
اور جو گمراہ ہوا فَإِنَّمَا يَضِلُّ تو بے شک یقیناً وہ گمراہ ہوا، وہ بھٹکا علیہ اپنے ہی خلاف بھٹکا، کہ اس کو کسی اور کو اس کا فائدہ یا نقصان نہیں ہے۔ اگر وہ غلط کام کرتا ہے تو بندے کو سوچنا چاہیے کہ کسی کے پیچھے لگ کے اپنی عاقبت کیوں خراب کر رہا ہے۔ وہ یہ سوچتا ہے کہ اچھا چلو جی سارے ہی کر رہے ہیں تو میں کیا کروں، چلو میں کر لیتی ہوں۔ اگر وہ سارے کر رہے ہیں تو ان کا وبال ان کے اوپر پڑے گا نا، ہم کیوں اس کے اندر شامل ہوں۔ بیسیکلی یہاں پہ یہی بتایا جا رہا ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى کہ کوئی بوجھ اٹھانے والی کسی اور کا بوجھ نہیں اٹھائے گی۔ اللہ اکبر۔ اب دیکھیے کہ سورۃ القاریہ میں ایگزیکٹلی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہی بات ایک دوسرے اینگل سے بتائی تھی، وَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ کہ رہے وہ لوگ جن کا نامہ اعمال بھاری ہوگا نا، فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ کہ وہ خوشی میں اور راضی مطمئن اس دن ہوں گے۔ فَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ اور وہ لوگ جن کا نامہ اعمال خفت مطلب کم ہوگا، ہلکا ہوگا نا، تو فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ اللہ اکبر تو اس کا ٹھکانہ، امو کہتے ہیں نا ماں کو، کیونکہ ماں کی گود میں بچہ آ کے پناہ مانگتا ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں فرمایا کہ فَأُمُّهُ اس کی ماں، اس کا ٹھکانہ جو ہے ہاویہ، وہ ہاویہ ہوگی۔ اور پھر خود ہی سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ما ادراک ما ہی تجھے کیا معلوم کہ وہ ہاویہ کیا ہے، نارٌ حامیہ کہ وہ ایک دہکتی ہوئی آگ ہوگی جس کا نامہ اعمال کم ہوگا۔ اور پھر اسی چیز کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بیان کیا جو ابھی ہم پڑھ رہے ہیں نا، کہ جو نیک کام کرے گا اس کے اپنے لیے ہے، جو برائی کرے گا اس کے اپنے لیے ہے۔ اور اس دن دیکھیں جس دن قیامت کا دن ہوگا، جس وقت قبروں سے نکالے جائیں گے، اور اس وقت انسان اپنے اعمال کے حساب سے قبروں سے نکلے گا۔ وہ کہتے ہیں بعض لوگ تو چونٹیوں کی طرح نکلیں گے اور ان کو لوگ اپنے پاؤں کے نیچے سے رونتے ہوں گے، کیونکہ وہ دنیا میں تکبر کرتے تھے، اور فرشتے ان کو ہانکتے ہوئے، ہر انسان کے ساتھ 2 فرشتے ہوں گے جو ان کو ہانکتے ہوئے میدان حشر میں لے کے جائیں گے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس وقت جس وقت وہ میدان حشر میں ہوں گے، کیونکہ ہم کہتے ہیں نا، کیونکہ دنیا ہوتی ہے نا، تو دنیا میں کیا ہوتا ہے کہ آپ نے سنا ہوگا کہ جیل میں اگر کوئی بات ہوتی ہے تو کہتے ہیں غریب لوگ بیچارے جیلوں میں پھنسے پڑے ہوئے ہیں، اور بڑے بڑے لوگوں کے جو جرائم ہوتے ہیں اس کی جگہ پہ وہ اپنے نوکروں کو یا اپنے کمی جو ان کے کام کرنے والے ہوتے ہیں ان کو وہ پھنسا دیتے ہیں، اور وہ خود بری رہتے ہیں اپنی برائیاں کرنے کے بعد، تو کوئی نہ کوئی کسی اور کے اوپر بوجھ ڈال دیتے ہیں۔ یا آپ ایک ماں کو دیکھ لیں کہ بچے کی خاطر ماں کہے گی میرے اوپر ڈال دو سارا کچھ، میرے بچے کو کچھ نہ کہو، اور اس کو کوئی تکلیف نہ ہو۔ دنیا کا یہ طریقہ ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ قیامت کے دن کیا ہوگا؟ سورۃ عابسہ آیت نمبر 34، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یوم یفر المرء من اخی کہ وہ دن یوم جس دن یفر بھاگے گا مرو آدمی من اخی اپنے بھائی سے، وَأُمِّهِ وَأَبِي یہ سارے وہ رشتے ہیں جو جان سے بھی پیارے ہوتے ہیں۔ اس دن آدمی ان سے بھاگے گا، اپنی ماں سے، اپنے باپ سے، وَصَاحِبَتِهِ اور اپنی بیوی سے، وَبَنِي اور اپنے بیٹوں سے، لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ ہر کوئی بے پرواہ ہو جائے گا کسی سے، ہر کسی سے، کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا۔ وہ دن ایسا دن ہوگا جو نفسا نفسی کا دن ہوگا۔ اللہ اکبر۔ اب یہاں پہ ایک کویشچن آتا ہے دماغ میں، آئی تھنک آپ لوگوں میں سے بھی شاید آیا ہوگا، کہ جیسے یہاں پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى کہ کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، جس نے نیکی کی ہوگی اس کی نیکی اسی کے لیے ہے، جس نے برائی کی اس کی برائی اسی کے لیے۔ تو لیکن پھر وہ کیا ہے جو ہم نے پڑھا تھا کہ آدم علیہ السلام کے جو بیٹے تھے حابیل و قابیل کا جو قتل کے بارے میں پڑھا تھا، کہ جب تک دنیا میں قتل ہوتا رہے گا اس کا ایک گناہ اس کو ملتا رہے گا۔ اسی طرح سے ہم نے فرعون کے بارے میں پڑھا تھا، اور دوسری طرف نیکی کے لیے ہم نے یہ بھی پڑھا، ہم نے یہ جانا کہ
जो वालदैन औलाद होती है वो वालदैन के लिए सदका जारिया होती है। जो टीचर होते हैं जो अपने स्टूडेंट को अल्लाह सुब्हाना ताला से मिलाने का काम कर रहे होते हैं, तालीम देते हैं उनको, तो उनके स्टूडेंट उनके लिए सदका जारिया होते हैं। तो लेकिन यहाँ तो कहा जा रहा है कि नहीं, किसी को कोई फ़ायदा नहीं होगा, हर कोई अपना बोझ उठाएगा। तो यहाँ पे एक बात आपने एक और समझने की कोशिश करें कि कोई भी ऐसी बिद्दत जो है ना, उसके लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि हर बंदा, हर मुसलमान जो है ना, वो अपने गुनाहों की सज़ा भुगतने के बाद अल्टीमेटली वो जन्नत में चला जाएगा, सवाए बिद्दती के। बिद्दती जो है ना, वो उसको वो जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ सकेगा, इतनी बड़ी बात है। तो हमें 1000 दफ़ा सोचना चाहिए कोई ऐसा काम करते हुए जहाँ पे भी ऑनेस्टली मेरा तो जब मैं शुरू में थी तो कंफ्यूज हो जाते हैं ना, कि ये कहते हैं कि ये करो, वो कहते हैं वो ये ना करो। तो आप कहीं पे भी ऐसी चीज़ आती है, जब आप अपनी रिसर्च करने की कोशिश किया करें, जब आप कर लेते हैं आपका दिल मुतमईन होता है, फिर करें, वरना छोड़ दें वो चीज़ को, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि दूसरी चीज़ें इतनी होती हैं नेकी कमाने के लिए। अच्छा, वहाँ पे क्या था कि कोई जिसने पहली दफ़ा दीन में कोई एक नई चीज़ ईजाद की जो कि गलत थी, तो रहती दुनिया तक, क्योंकि ही वॉज द फर्स्ट वन जिसने ईजाद किया था, और उसके बाद जिसने वो काम किया उसको उसका गुनाह मिलता रहा। इसीलिए कहते हैं कि अगर आप कोई ऐसी चीज़, खुदा ना खास्ता कोई कपड़े ख़राब ऐसे पहनते हैं, रिवीलिंग कपड़े जैसे होते हैं, और आपको देख के कोई और शुरू कर देता है कि हाय वो इतनी क्यूट लग रही थी, वो इतनी अच्छी लग रही थी, और होता है ये फैशन इंडस्ट्री में, और क्या है। तो कैसे गुनाह लीड करते करते इंसान को कहाँ से कहाँ ले जाते हैं। और दूसरी तरफ जो बच्चे हैं वो माँ बाप के लिए सदका जारिया होते हैं ना, तो बच्चों की क्योंकि माँ बाप ने तरबियत की होती है, उन पे टाइम लगाया होता है, उनका ये फ़र्ज़ था, अल्लाह सुब्हाना ताला ने उनको औलाद की जो नेमत दी थी, तो साथ उनका ये फ़र्ज़ था कि उन्होंने अपने बच्चों को अल्लाह से मिलाना है। तो उन्होंने जो उनकी तरबियत की, जिस पे वक्त लगाया, तो उनका नेक अमल ही उनको वापस मिल रहा है औलाद की सूरत में, कि उनको इसी तरह से टीचर के बारे में भी कि उन्होंने अपने स्टूडेंट को वो नेकी की बात बताई, तो उनको उसका अजर मिलेगा। क्योंकि अल्लाह सुब्हाना ताला ये फरमाया सूरह तहरीम में, अल्लाह सुब्हाना ताला आया नंबर 6 में फरमाते, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, बचाओ अनफुसिकुम, अपनी जानों को, व अहलीकुम, और अपने घर वालों को, नारा, आग से। तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने हुक्म दिया है कि अपने, देखो यक़ू जो है ना, ये हुक्म के लिए आता है कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने कहा कि अपनी ज़ात को, अपने आप को और अपने घर वालों को किसे बचाओ, आग से। अब आदमी जो है ना वो घर का कवाम होता है, और औरत जो है, जिस माँ जो है, अब देखें कि हमारे बच्चे जो 10 साल का बच्चा होता है उस पर नमाज फ़र्ज हो जाती है ना, और अगर हमने अपने बच्चों को कहा ही नहीं, और कहा भी तो अगर नहीं पढ़ी तो कोई तकलीफ़ ही नहीं हुई है, बच्चों को आदत ही नहीं डाली है, हमने कुरान पढ़ाया, उनको बताया ही नहीं कि कुरान में अल्लाह सुब्हाना ताला ने क्या फरमाया है। फॉर एग्जांपल देयर इज़ अ लॉट ऑफ थिंग्स ना जो माँ और बाप जो है वो बच्चों को बताते हैं, अगर हमने नहीं बताया ना तो पूछा जाएगा, सवाल होगा। ऐसा नहीं होता कि जो ठीक है, दुनियादार बच्चे तो बहुत हमने बना दिए, पढ़ाई लिखाई में बना दिए, जॉब्स अच्छी करते हैं, सब कुछ, क्या हमने अल्लाह से मिलाया? क्या उनके ऊपर जो फ़र्ज उस वक़्त बन रहा था, क्योंकि इतनी प्यारी हदीस है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने फरमाते सुना कि तुम में से हर शख्स मुहाफ़िज़ है, और हर शख्स से उसकी रईयत के बारे में सवाल होगा। मर्द अपने घर का मुहाफ़िज़ है। अपनी हमने 30th पारे में पढ़ा था ना कि जिसका नामा माल दाएं हाथ में होगा वो खुशी से अपने घर वालों की तरफ लौटेगा, जैसे वो कहते हैं कि मैं पास हो गया, और जिसका नामा माल अब बाएं हाथ में होगा वो कहेगा मैं तो बर्बाद हो गया। और बाएं हाथ वाला बर्बाद अल्लाह सुब्हाना ताला ने फिर क्या बताया था, याद है आपको? क्यों? क्योंकि वो दुनिया में अपने घर वालों के पास खुशी से आता था। तो हमने क्या पढ़ा था
کہ کیا مطلب خوشی سے آتا تھا، مطلب گھر میں تو بندہ خوشی سے آتا ہے، نہیں، اس کو یہ نہیں پتا تھا کہ میرے گھر میں میری بیوی، میرے بچے جو ہیں، میں ان پہ قوام ہوں، وہ کس حال میں ہے، وہ کس طرح سے، اگر کتنی اگر آپ اس کی تفسیر اپنے ذہن میں لے کے آئیں، وہ جب میں نے آپ کو پڑھائی تھی تو آنیسٹلی روح کانپتی ہے بندے کی کہ میں ان کا جواب دہ ہوں گا، میں ان کا جواب دہ ہوں گا اگر وہ نماز نہیں پڑھ رہے تھے، اگر وہ نہیں کرے. ہاں، جب بچہ بڑا ہو جاتا ہے نا، جب وہ بالغ ہو جاتا ہے، اب اگر وہ نہیں پڑھ رہا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو عقل دی ہے، اس تک پیغام تو پہنچ گیا، آپ نے اپنی پوری محنت کر لی تھی، ٹھیک ہے، آپ نے پیغام پہنچا دیا، آپ نے محنت بھی کر لی، بڑا ہو کہ نہیں بچہ کر رہا، تو پھر وہ اپنے عمل کا خود ہی جواب دہ ہوگا، رائٹ؟ تو یہ اس کا پھر گناہ جو ہے وہ ماں باپ کو نہیں ہوگا. ہاں، اگر تربیت کرتے ہوئے، بچوں کو بڑا کرتے ہوئے جو ہمارے فرض تھے، اگر ہم نے اس وقت پورے نہیں کیے تو اس کا جواب دینا پڑے گا. فار ایگزامپل، اگر آج مجھے یہ لگتا ہے کہ میری زندگی میں قرآن جب کھلا تھا تو میرے تو بچے بڑے ہو گئے، اب مجھے تو یہ چیز کا اس وقت نہیں پتا تھا، تو میں کیا کروں؟ تو اتنی پیاری بات ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے معافی مانگ لیں. جو توبہ کرتا ہے نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے سارے گناہ معاف کر دیتے ہیں الحمدللہ، سچے دل سے. اور پھر دعا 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 کرے کہ یا پاک پروردگار، اور ہم ہر نماز میں بھی تو دعا کرتے ہیں نا، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ والی، نہیں سوری، جو ہم بچوں کے لیے کرتے ہیں کہ تحیات میں آ جائے گی دماغ میں تو ہم بچوں کے لیے کرتے ہیں، اپنے والدین کے لیے بھی دعا کرتے ہیں. تو اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بہت دعا کرنی ہے کہ یا پاک پروردگار، اب میرے سے جو غلطی ہو گئی ہے اس کا جو اثر اس وقت میرے بچوں پہ ہو رہا ہے، اس کا یا پاک پروردگار، کیونکہ وہ گناہ گار ہو جائیں گے، ان کو نہیں پتہ، یا اللہ ان کو ہدایت نصیب کر دے، کیونکہ تیرے ہاتھ میں تو سب کچھ ہے. تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کریں گے. دیکھیں، بہت سے ماں باپ ایسے ہیں جو تڑپ رہے ہوتے ہیں، جن کی زندگیوں میں جب قرآن کھلتا ہے تو وہ جب بچے، میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ بڑے نصیب والے وہ لوگ ہیں جن کو چھوٹی عمر میں، جب ان کے بچے چھوٹے ہیں تو ان کی زندگی میں قرآن کھل گیا. قرآن نہیں کھلتا تو نہیں سمجھ آتی ہے واللہ، کیونکہ ہم نیکیاں اور برائیاں جو ہے نا وہ ہم سوسائٹی سے سیکھتے ہیں، ہم اپنے گھروں سے سیکھتے ہیں، اور ہمیں اتنی زیادہ ڈیپتھ میں نہیں پتہ چلتا. لیکن الحمدللہ ثم الحمدللہ، آپ لوگ جو قرآن سے جڑے ہوئے ہو، آپ لوگ جو بیٹھے ہوئے ہو، ایسے نہیں بیٹھے ہوئے ہو، اللہ سبحانہ تعالیٰ، آپ دیکھیں کہیں بھی بزی ہو سکتے تھے. جو پاکستان میں اسپیشلی یہ ٹائم ایسا ہوتا ہے، آپ ٹی وی کے آگے بیٹھ سکتے تھے، آپ کوئی ڈرامہ دیکھ سکتے تھے، آپ کوئی فلم دیکھ سکتے تھے، آپ کسی سے بات کر کے کوئی چغلیاں سن سکتے تھے، اللہ معاف کرے. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اذن اسی کی طرف سے آتا ہے نا، چاہت ہماری ہوتی ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں، اللہ کا شکر، یہ موقع دیا کہ یہ وقت میں ہم اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، اور فرشتے آسمان دنیا تک بیٹھ کے یہ سن رہے ہیں، اور ہم سب کے لیے مغفرت کی دعائیں کر رہے ہیں. الحمدللہ ثم الحمدللہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ قبول اور منظور کرے. اچھا جی، آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے وما کننا، کہ وما اور نہیں، کننا ہیں ہم، معذبینا، کہ عذاب دینے والے، حتیٰ یہاں تک کہ نبعث رسولا، یہاں تک کہ ہم بھیجیں کوئی رسول. اب یہاں پہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے عذاب نہیں دیں گے ان لوگوں کو جن کے پاس کوئی پیغام نہیں پہنچا تھا. ہم وہ تو بات کی بات ہے نا، ہم اپنی سب سے پہلے بات کریں، ہم تک تو پیغام پہنچ گیا ہے، اور ہم کتنا اس پہ عمل کر رہے ہیں، کیونکہ ایسا چوائس نہیں ہے کہ چلو ٹھیک ہے کچھ کر لیا کچھ نہیں کیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ پہلے ہی پارے میں ہم پڑھتے ہیں، جب اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پورے کے پورے اسلام میں آ جاؤ، کیا ہو گیا ہے تم لوگوں کو، تم کہاں بھٹکتے پھر رہے ہو. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مانگا کرے، جب مانگیں گے نا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ سارے راستے آسان کر دیں گے. اور وہ 4 قسم کے لوگ ہیں جس کے بارے میں رسول اللہ نے بتایا، کہ جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا نا کہ ان کو عذاب ملے گا، جو نہیں کر رہے ہیں، جو کر رہے ہیں ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ اس کا اجر عطا کریں گے. تو وہ 4 قسم کے جو لوگ ہیں نا، نمبر 1 یہ کہ بہرا اور گونگا جیسے ہوتا ہے،
وہ کہے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہ یا پاک پروردگار، جب اسلام آیا تھا یا کسی داعیہ دین نے دعوت دے رہے تھے، میں تو سن ہی نہیں سکتا تھا، میں تو بول ہی نہیں سکتا تھا، تو مجھے نہیں پتا. تو اچھا وہ ایک بندہ ہوگا. نمبر 2 یہ کہ ایک جو پاگل نہیں ہوتے، احمق پاگل ہوتے ہیں، جیسے اس میں حدیث میں آتا ہے کہ وہ کہے گا کہ جس وقت اسلام کا پیغام پہنچ رہا تھا تو اس وقت تو میری وہ حالت تھی کہ میں چلتا تھا تو بچے میرے پہ مینگنیاں پھینکتے تھے. مطلب ہوتا ہے نا، جیسے ہم سنتے ہیں کہ جو پاگل جا رہے ہوتے ہیں تو کئی دفعہ بچے پیچھے آوازیں کستے ہیں یا اس طرح سے، اس طرح کا، مطلب اس کو اپنی ہوش نہیں ہے، ایسے والا بندہ. نمبر 3 یہ کہ وہ بوڑھا آدمی جس وقت اس کو پیغام دینے کا ٹائم تھا اور اس کی عمر کا وہ حصے میں تھا کہ اس کی عقل کام کرنا چھوڑ گئی، جیسے الزائمر ہو جاتا ہے بندے کو، اپنی بھی فکر مطلب نہیں رہتی. اللہ اکبر، الزائمر بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ بچائے. تو ایسا بندہ جس کی عقل اس وقت تک ختم ہو جائے، وہ بوڑھا آدمی. نمبر 4 یہ کہ وہ فطرت کا زمانہ، یہ وہ زمانہ ہے، اس کو یوزلی اس زمانے کو کہتے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان کا جو زمانہ ہے نا، اس میں کہتے ہیں. تو وہ آدمی کہے گا کہ میرے پاس تیرا کوئی پیغمبر نہیں آیا تھا. اللہ ان سے وعدہ لے گا کہ وہ اللہ کی اطاعت کریں گے. دیکھیں یہاں پہ غور کریں، اللہ ان سے قیامت کے دن وعدہ لے رہا ہے کہ وہ اللہ کی اطاعت کریں گے، جیسے ہم سے وعدہ لیا نا جب ہم نے لا الہ الا اللہ کا پڑھا تھا، تو وہ ہم نے اللہ کی اطاعت کا وعدہ کیا تھا نا کہ ہم اللہ کو کے ساتھ کسی کو اللہ شکر الحمدللہ ٹھیک ہو گیا. اللہ شکر الحمدللہ ٹھیک ہو گیا. آئی ڈونٹ نو یہ کیوں ہوتا ہے، لاسٹ ٹائم بھی ایسے ہوا تھا، تھوڑی دیر کے لیے وائس ایسے ہو جاتی ہے، لیکن اب ٹھیک ہے. آئی نو دیٹ. الحمدللہ ثم الحمدللہ. اچھا جی، تو میں آپ کو یہی بتا رہی تھی کہ یہ جو 4 قسم کے کیٹیگری بتایا تھا کہ یہ کہیں گے کہ ہمارے تک پیغام نہیں پہنچا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان سے اس وقت عہد لیں گے کہ تم میرا حکم مانو گے، تو وہ کہیں گے کہ ہاں ہم مانیں گے آپ کا حکم. تو میں یہ بات بتا رہی تھی کہ ہم سے بھی تو اللہ نے حکم وہ عہد لیا ہے نا، جو ہم لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں، کہ ہم اللہ کے احکامات کے مطابق زندگی گزاریں گے. تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ کیا ہماری زندگی اللہ کے احکامات کے مطابق ہے یا ہم اپنے نفس کے پجاری ہیں، یا جو چیز ہمیں ٹھیک لگتی ہے، جو آسان لگتی ہے ہم کر لیتے ہیں. جہاں پہ ہمارے نفس کا معاملہ آتا ہے، جہاں پہ ہمیں ایسا لگتا ہے، وہاں پہ ہم ڈنڈی مار دیتے ہیں. تو اچھا، اب اللہ سبحانہ تعالیٰ ان سے کیا کہیں گے کہ تم سب لوگ جو ہو رہا، تم دوزخ کے اندر جہنم میں کود جاؤ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ واللہ، اللہ کی قسم جس کی ہاتھ میں میری جان ہے، جب وہ لوگ اللہ کی اطاعت کرتے ہوئے جہنم میں کود جائیں گے تو جہنم ان کے لیے ٹھنڈی اور سلامتی والی بن جائے گی. اللہ اکبر. دیکھیے ایسے کئی دفعہ ایسے احکامات آتے ہیں، کوئی ایسے یو ڈپینڈ آن ایوری پرسن کہ کسی کو کوئی حکم بہت مشکل لگتا ہے کہ اس پہ عمل کرنا میرے لیے آسان نہیں ہے نا، اتنا مشکل لگتا ہے. لیکن جب آپ وہ کر لیتے ہیں نا تو وہ آپ کے لیے سلامتی بن جاتا ہے. بس یہ بات سمجھنے کی ہے یہاں پہ. تو آگے دیکھیے پھر اللہ سبحانہ سورۃ ملک میں بھی ہم نے کئی دفعہ پڑھا نا کہ جب فرشتے آئیں گے، جب وہ گھسیٹ کے دوزخ کی طرف لے کے جائیں گے تو فرشتے ہی حیران ہوں گے. کلما القیا فیہا فوج سالم خزنتہا الم یاتکم نذیر. تو یہ پوچھیں گے کہ کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا تھا؟ تو جواب میں کہیں گے قولو، وہ کہیں گے بلا، ہاں ہاں کیوں نہیں آیا تھا. قد جاءنا نذیر فَكَذَّبْنَا وَقُلْنَا مَا نَزَّلَ اللَّهُ مِن شَيْءٍ. تو ہم نے جھٹلا دیا اور ہم نے یہ کہا کہ ہمارے پاس کوئی ما نزل اللہ من شیء. جب انہوں نے کہا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے یہ احکامات ہیں، ان کا کوئی نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اپنے پاس سے نہیں بولو، ہمیں بھی پتہ ہے کہ اسلام میں کیا ہے. سارا وقت ایسی باتیں کرتے رہے، تو کرتے ہیں لوگ ایسے نا. تو بالکل وہی اللہ یعلم من خلق، اللہ سبحانہ تعالیٰ نہیں جانیں گے. اللہ یعلم من خلق
वो लतीफ़ुल ख़बीर, कि वो तो लतीफ़ कहते हैं बारीक बीन है और ख़बर रखने वाला है, उसको पता है कि मेरे बंदे ने क्या कहना है। इसीलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने पहले से बता दिया, वक़ुलना, और हम कहेंगे मा नज़्ज़लल्लाहु मिन शै, कि अल्लाह ने कुछ नाजिल नहीं किया ऐसा, इन अंतुम इल्ला फ़ी ज़लालिन कबीर, कि तुम तो खुद ही बड़ी गुमराही में हो। अच्छा जी, अब हम आते हैं आया नंबर 16 में। अभी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत टाइम है। अच्छा जी, आया नंबर 16 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, व इज़ा, और जब, अरदना, हम इरादा करते हैं, अन के, नुहलिका, कि हम हलाक कर दे, करियतन, किसी बस्ती को, अमरना, तो हम हुक्म देते हैं, मुतरफीहा, उसके खुशहाल लोगों को। मतलब ये है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि उनको हुक्म किनको देते हैं, कि वहाँ के जो खुशहाल लोग होते हैं ना, जिनको आप कहते हैं, जिनको आप फॉलो करते हैं, जिनसे आप इम्प्रेस होते हैं, बड़े लोग, अमीर लोग, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला की अताअत का हुक्म उन तक पहुँचता है। किसी न किसी तरह से कोई दाई दीन होता है या कोई पैगाम देने वाले होते हैं, उन तक अल्लाह सुब्हानहू व तआला का पैगाम पहुँचता है, हुज्जत तमाम हो जाती है। लेकिन वो अल्लाह का पैगाम नहीं मानते, वो अपनी बुराइयां करते रहते हैं। अब आप आजकल के दौर में आप देखिए, जैसे हमारे मुतरफिन कौन हैं, आप सियासत में जो लोग हैं, बड़े बड़े ओहदों पे जो लोग हैं, आप उनकी लाइफस्टाइल ज़रा देख लीजिए। आपके अब तो हम सबके सामने है। और कई दफ़ा ऐसा होता है कि बुराइयां इतनी कॉमन हो जाती हैं कि हमें बुराई ही नहीं लगती है। आप ये देखें कि जो हमारे मुतरफी वही है ना, जो बड़े लोग हैं, जो खुशहाल लोग हैं, तो खुशहाल लोग आप कौन से आजकल के ज़माने में आपको कौन नज़र आ रहे हैं, राइट? जिनको आप फॉलो करते हैं ना, जिनका मैं बार बार आपको बताती हूँ कि वो हीरोइन, हीरो, और वो ऐसे सारे चीज़ें, और वो जो लाइफस्टाइल अपना शो करते हैं, अपनी इतने अमीर हो गए, शादी हुई तो ऐसा हो गया, फूल लेके खामन सारा दिन खड़ा है, और आम बंदा जो हमारी तरह का बंदा है वो कहेगा मेरा तो खामन ही बेचारा फूलों का तो उसको दूर दूर तो तक नहीं पता, तो एक वो सारी चीज़ें। अल्लाह अकबर, ये मैं पढ़ रही थी तो मैं खुद ही हंस रही थी इसके कि क्या क्या चीज़ें फेक, सारा कुछ फेक जब होता है तो। लेकिन आम तौर पे जो बच्चे होते हैं ना, जो अभी छोटे होते हैं, उनको ये बात की समझ नहीं आती है, फिर वो उसी दौड़ में लगने की कोशिश करते हैं। सारा फसाद, सोसाइटी का फसाद जो है ना, यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बेसिकली उसका बताया है कि जो मुतरफीन होते हैं, जो खुशहाल लोग होते हैं ना, जब उनमें बिगाड़ आता है तो पूरी सोसाइटी तबाह हो जाती है, तो अल्लाह का गज़ब फिर आता है और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला उस कौम को तबाह कर देते हैं। बेसिकली इसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ये बता रहे हैं। तो हम अपने इर्द गिर्द देखिए आजकल क्या होता है, किसी की भी आप देख लें, जो शो कर रहे होते हैं, जब उनकी पार्टीज होती हैं, उसमें क्या कुछ नहीं होता, कैसे गाने बज रहे हैं, तो डांसेस कैसे हो रहे हैं, तो कैसी महफिलें सज रही हैं। तो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्म की खुले आम नाफरमानी और हर लेवल के तबके पे हो रहा है। और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला से हम कहते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला, हम मुसलमान हैं, हम तो कुछ भी नहीं होना, अल्लाह ने हमें वैसे ही माफ़ कर देना है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ख़ुद बताते हैं कि उस जगह के जो मुतरफीन है ना, जब वो अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी करते हैं, हुज्जत तमाम हो जाती है, उन तक पैगाम पहुंचता है, लेकिन वो नहीं मानते। फफसकू, तो वो नाफरमानी करते हैं, फ़ीहा, इसमें, हक़्क़ा अलैहल कौल, तो उन पर ये बात साबित हो जाती है, मतलब उन पर फिर अजाब का फैसला अल्लाह सुब्हानहू व तआला का साबित हो जाता है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, फदम्मरनाहा तदमीरा, तो वो तबाह कर दिए जाते हैं, बुरी तरह से तबाह होना। अल्लाह अकबर, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला का अजाब आ जाता है। अच्छा, बाज़ दफ़ा आप जो स्टूडेंट हैं उनके लिए मैं बताती हूँ कि ये जो अमरना है ना, इसको एक क़िरात में अमरना भी कहा है, मीम के ऊपर शद के साथ, उस तरह से भी कहा है।
अच्छा, बाज़ लोगों ने इसका तर्जुमा ऐसे भी किया कि अल्लाह सुब्हानहू तआला, जैसे वो बात तो अल्लाह सुब्हानहू तआला की है ना, वाइज़ा अरदना अन नुहलिका क़रयतन, जब हम इरादा करते हैं किसी बस्ती को तबाह करने का तो हम हुक्म देते हैं उसके मुतरफीन को, उसके खुशहाल लोगों को कि वो नाफरमानी करें। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला किसी को नाफरमानी का हुक्म नहीं दे सकते ना, तो इसलिए क्योंकि सूरत अल-अराफ की आया नंबर 28 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, कुल इन्नल्लाह, नबी से फरमा दीजिए, ला यामुरु बिलफाशाई, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला जो है वो बेहयाई का हुक्म नहीं देते, क्योंकि उस वक़्त के जो मुशरिकीन मक्का थे उनके बारे में कहा जाता था कि वो जैसे कहते थे कि नहीं नहीं हमारे आबा अजदाद करते हैं, इसमें कोई नहीं, और फिर अल्लाह ने ऐसे ही कहा करने के लिए। अभी भी आप देखें, जब हमने कुछ गलत काम करना होता है ना ऐसा, तो हम कहीं ना कहीं से कोई ना कोई ऐसी तावील जिसको कहते हैं ना निकाल लेते हैं कि नहीं, अब हर चीज़ में थोड़ी है अल्लाह सुब्हानहू तआला, हम सब जैसे होता है ना ब्लैक एंड वाइट, किधर लिखा है ये हराम है, बस ये बता दो, अगर हराम नहीं है ये किधर लिखा है ये चीज़ ऐसी है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कितनी चीज़ें ऐसी हैं जो अल्लाह सुब्हानहू तआला के को नापसंद है, जो मैं फिर वही बात कहूँगी कि इट ऑल डिपेंड ऑन द लेवल ऑफ योर तकवा। आपका जितना लेवल बढ़ता जाता है, जैसे आप सीढ़ियाँ चढ़ते हैं, पहली सीढ़ी पे कदम रखेंगे तो डेफिनेटली वो फ़र्क होगा, जो आगे चलता जाता है फिर वो फूंक फूंक के जैसे कदम होता है ना, फिर वो उठाता है, क्योंकि ज़िंदगी देखें ख़त्म हो जानी है, एक दिन अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने हाजिर होना, और वो इंसान और जवानी की इबादत और जवानी का तकवा, अल्लाह अकबर, बड़े नसीबों वाले वो लोग होते हैं जिनको वो नसीब हो जाता है कि इंसान बचता है चीज़ों से, बुराई से बचता है। आपने अभी पढ़ा ना, जैसे मैंने हदीस में आपको बताया था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहेंगे कि छलांग लगा दो जहन्नम में, तो वो उनके लिए क्या कहते हैं, गुलजार वो बन जाए, ठंडी बन जाएगी, सलामती वाली बन जाएगी। इसी तरह से जब कोई बुराई होती है ना जिसमें कशिश होती है, बंदे का होता है कि हाय सारे फ्रेंड्स कर रहे हैं, मैं भी करूं, और फिर डर डर भी लग रहा होता है। सिर्फ ये बात है कि एक दफ़ा जब आप बचते हैं ना, वो टेस्ट आप तभी कर सकते हैं। वो अल्लाह सुब्हानहू तआला उस वक़्त जो इंसान को खुशी देते हैं, जो मुतमईनपन देते हैं, और जो एक होता है कि बाज़ लोग जैसे होता है ना कि दिमाग में भी नहीं आता कि वो चीज़ वहाँ पे हो रही है और मैं घर बैठी हुई हूँ। अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने वली को संभाल लेते हैं। वल्लाही कभी पहला कदम, मैं हमेशा ये कहती हूँ, मुश्किल होता है। आप जब फैसला कर रहे होते हैं ना, तभी तो आजमाइश है, यही तो है कि आप अपने नफ्स को कैसे कंट्रोल करते हैं। लेकिन एक दफ़ा जब आप कोशिश कर लेते हैं ना, फिर जो आपको टेस्ट करने को मिलता है, फिर तभी तो वो लोग वापस नहीं छोड़ते हैं। उनको पता लग जाता है कि ओ माय गॉड, इसमें कितनी लज्जत है अल्लाह के अहकामात मानने में। अल्लाह सुब्हानहू तआला किसी का एहसान नहीं रखते हैं। आप एक नेकी भी करते हैं ना, किसी को उठा के एक पैसा भी देते हैं, किसी की ज़रूरत पूरी करते हैं, जो इधर ठंड पड़ती है ना, जो इधर सुकून मिलता है किसी की मदद करके, वो अल्लाह सुब्हानहू तआला की देन है। खुद से सुकून खरीद नहीं सकते हैं। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, कि सुकून जो दिलों का है ना, वो भी अल्लाह की नेमत होता है। तो इसीलिए बस ये बात जिसको समझ आ जाए ना, तो वो कहते हैं ना, वो पार हो जाता है। फिर आया नंबर 17 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, वह कम, और कितनी ही अहलक ना, हमने हलाक की, मिनल कुरूनी, उम्मतें। कुरून कहते हैं 100 साल, जैसे होता है ना एक 100 साल का अरसा, उसको कहते हैं। मिन बाद नूहिन, नूह अलैहिस्सलाम के बाद, वकफ़ा बिरब्बिका, और काफ़ी है रब तेरा, बिज़ुनूबी इबादिही, अपने बंदों के गुनाहों को खबीरन, खबर रखने वाला। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने याद भी कराया कि मैं ऐसे ना समझना कि ऐसे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि मैं तबाह, जिस बस्ती में अल्लाह सुब्हानहू तआला के इतने नाफरमान लोग हो जाते हैं, पूरा फितना क्रिएट हो जाता है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला का गज़ब उस बस्ती पे आ जाता है। तो ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ कहा जा रहा है, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इससे पहले किया है ये सारा कुछ। कौम आद, कौम समूद, कौम फ़िरौन, कौम लूत, उसके सारे किस्से कुरान में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बार
बार बार डिफरेंट एंगल से हमें समझाए हैं कि उन कौमों ने जब अल्लाह सुब्हानहू तआला की नाफरमानी की, क्योंकि नूह अलैहिस्सलाम से पहले तो तौहीद पे थे सारे ना, फिर नूह अलैहिस्सलाम ने के बाद जो थे, आप देखें नूह अलैहिस्सलाम जब कश्ती में सवार हुए तो उनके साथ जो लोग कश्ती में सवार हुए थे वो सारे नेक लोग थे, और दूसरे लोग तो सारे गर्क हो गए थे, और जो उसके बाद के लोग थे वो नेक लोगों की ही औलाद थे, ऐसा नहीं था कि वो कुछ गलत लोगों की औलाद थे। तो उसके बावजूद जब उन्होंने शिर्क किया, उसके बावजूद जब उन्होंने अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात की नाफरमानी की, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला का गज़ब आया। आज मैं हमेशा ये कहती हूँ ऑनेस्टली, कितना फितना इर्द गिर्द है, आपको खुद भी पता है सारा कुछ दुनिया में क्या कुछ नहीं हो रहा, हमारे इर्द गिर्द क्या कुछ नहीं हो रहा। इस वक्त में अगर आप अपने आप को बचा लेंगे ना, तो आप सोचें कि वो फिर वो मुकाम क्या होगा। आम देखिए ठीक हालात हैं, घर के भी ऐसे हालात हैं, माहौल भी इस्लामी है, सारा कुछ अल्हम्दुलिल्लाह, तो फिर अगर अच्छा है तो फिर तो अच्छा हो ही जाता है बंदा। लेकिन जब आप फितना क्रिएट इर्द गिर्द हो रहा है, माहौल ऐसा है, उसके अंदर अगर आप अपने आप को बचाते हैं तो आप सोचें कि आपका लेवल ऑफ तकवा क्या होगा और अल्लाह की मोहब्बत का लेवल आपके साथ क्या होगा। सुभान अल्लाह। और इतना आसान है ऑनेस्टली, मैं जैसे बार बार ये बात कहती हूँ ना कि क्योंकि हमने टेस्ट नहीं किया होता ना, हमें फिर मुश्किल लगता है कि हम अगर फॉलो करते हैं, हाय एक ये 2 गज का कपड़ा लेना ही लगता है कि ये बड़ा मुश्किल है, ये मैं नहीं ले सकती हूँ, ये नहीं कर सकती। मैं अपनी एग्जांपल इसलिए बार बार आप लोगों को देती हूँ कि मेरे लिए भी इतना ही मुश्किल था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह जब करना शुरू किया तो जो सुकून, जो खुशी। और आज भी अगर कहीं ऐसा होता है ना कि सिर्फ लेडीज़ का फंक्शन होता है जहाँ पे डेफिनेटली आप हिजाब वहाँ पे तो लेके नहीं मतलब जा सकते, मतलब मेरा ये है कि आप अपना हिजाब उतार सकते हैं, क्योंकि ओनली लेडीज़ का फ्रेंड्स इकट्ठे होते हैं। वहाँ पर भी दिल नहीं चाह रहा होता, वहाँ पे भी लगता है कि नहीं आई एम वेरी कंफर्टेबल। तो कई दफ़ा हाल ऐसा हो जाता है, अल्लाह सुब्हानहू तआला की राह में चलने वाले, मैं ऑनेस्टली कहती हूँ कि एक दफ़ा चल के देखें, फिर आपको पता चलेगा कि समथिंग इज डांसिंग इनसाइड। आपके इर्द गिर्द कितनी प्रॉब्लम्स हो जाएंगी, इधर इतना सुकून होता है, इतना सुकून होता है, ऐसे लगता है अल्लाह सुब्हानहू तआला ना प्यार से सुला रहे होते हैं कि मेरे बंदे तू बहुत शाबाश शाबाश शाबाश, ऐसे वाला हाल होता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सब की को तौफीक अता करे कि हम ये टेस्ट कर सकें। आमीन सुम आमीन। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला आया नंबर 18 में फरमाते हैं, मन काना युरीदुल आजिला, कि जो कोई चाहता है जल्द मिलने वाली चीज़, आजिला के तो दुनिया को चाहता है, अजलना लहू फीहा, तो जल्द देते हैं हम उसे इसमें से। कि जो दुनिया चाहता है अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि हम उसे उसमें से अता कर देते हैं। और मा नशाओ, जो अच्छा अब 2 चीज़ें कि दुनिया चाहता है हम अता करते हैं, लेकिन जो अल्लाह चाहता है, लिमन लिमन नुरीद, और जिसके लिए हम चाहते हैं। यहाँ पे आ जाता है तकदीर का मामला। जब बच्चा माँ के पेट में होता है तो लिख दिया जाता है ना कि उसका रिस्क क्या होगा, उसने किस दिन दुनिया में आना है, किस दिन उसने उसका आखिरी दिन है, कब्र में कौन सा दिन होगा, ये भी लिख दिया जाता है। तो सारा कुछ लिखा, तकदीर का मामला है ना। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि जो दुनिया चाहता है ना, अल्लाह उसको अता कर देते हैं। दुनिया में भी आपने देखा है कि जो काफिर है उसको भी अल्लाह ने अता किया हुआ है, जो मोमिन है उसको भी अता किया हुआ है। लेकिन जो अता है ना, वो अल्लाह सुब्हानहू तआला की ही मर्जी से होती है कि उसको कितना अता करना है। सुम्मा, फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, फिर जालना, बना देते हैं हम, लहू, उसके लिए, जहन्नमा, जहन्नम को, यस्लाहा, वो जलेगा इसमें, मज़मूमन, मजम्मत किया हुआ, मदहूरा, और रहमत से दूर। कि वो लोग जो सिर्फ यहाँ पे आप थोड़ा सा रुक के ना सोचें कि हमारी अपनी दुआ को ज़रा रिपीट करें। आजकल आप नमाज़ों में क्या दुआ मांग रही हैं? ज़्यादातर हम दुनिया मांग रहे होते हैं, या अल्लाह ये हो गया, या अल्लाह ये कर दे, या अल्लाह ये दे दे। ऐसे लगता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला को ना सारे काम लगा के तो खुद बाहर आके तो चलो जी अब हम अपनी दुनिया के काम करें।
تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بہت بڑی وعید ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو دنیا مانگتا ہے نا اللہ عطا کر دیتے ہیں. کیونکہ اگر دنیا عطا نہیں کرتے تو اگر یہ ڈفرنس نہ ہوتا تو پھر امتحان کا فائدہ نہیں تھا نا. امتحان تو آگے جا کے ہوگا، رزلٹ تو آگے جا کے نکلے گا. تو ہوتا بھی یہی ہے کہ جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نافرمان جو ہے ان کو جب دیکھتے ہیں کہ ان کو اللہ نے اتنی عزت دی ہوئی ہے، ان کو اتنا مال دیا ہوا ہے، تو یہ کیوں ان کے ساتھ کیوں ایسا ہے؟ لیکن ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ یہ امتحان کی جگہ ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ آخرت میں اس کا بدلہ دیں گے کہ بندے نے جو عمل کیے ہوں گے اس دنیا میں اس کے مطابق اس کا فیصلہ کیا جائے گا. اب آیت نمبر 18 جو 13 اسی کے بارے میں اب دیکھیے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 200 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَمِنَ النَّاسِ، اور لوگوں میں سے مَن یَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِی الدُّنْیَا. اور پھر دیکھیے بار بار وہی چیزیں ڈفرینٹ اینگل سے اللہ سبحانہ تعالیٰ سمجھاتے ہیں کہ لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ دنیا ہی دے دے، دنیا دے دے، دنیا دے دے، یہ مل جائے، یہ نہیں ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ بھی ہو جائے، یہ بھی ہو جائے. وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ، تو آخرت میں اس کے لیے کچھ باقی نہیں بچے گا. وَمِنْهُمْ، اور ان میں سے مَن یَقُولُ رَبَّنَا، جو یہ کہتے ہیں اے ہمارے رب آتِنَا فِی الدُّنْیَا حَسَنَةً، کہ ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا کر، وَفِی الْآخِرَةِ حَسَنَةً، اور آخرت میں بھی ہمیں بھلائی عطا کر، وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ، اور ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا لے. اور جو یہ دونوں چیزیں مانگتے ہیں نا اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولئک، یہی لوگ ہیں لہم نصیب مما کسبوا، کہ ان کے لیے حصہ ہے جو انہوں نے کمایا. واللہ سریع الحساب، تو اللہ بڑی جلد حساب لینے والا ہے. اللہ اکبر. کہ ایک حدیث مجھے بھی یاد آ رہی ہے ساتھ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کی خبر لینے کے لیے گئے، کوئی صحابی تھے بہت بیمار تھے، تو ان کو پتہ چلا کہ ان کا آخری وقت ہے لیکن بہت مشکل میں، ان کی جان نکلنا بھی مشکل ہو رہی ہے. تو رسول اللہ جب ان کے پاس گئے تو انہوں نے کہا اس سے کہ تم کیا دعا مانگتے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہتا ہوں، اور آپ غور کیجئے کہ ہم میں سے اکثر لوگ یہ دعا مانگتے ہیں، ہم نے اپنے بڑوں کو بھی سنا ہوا ہے کہ میں یہ دعا مانگتا ہوں، یا پاک پروردگار جب تک تم مجھ سے راضی نہ ہو جائے مجھے اس دنیا سے نہ لے کے جانا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم کیا مانگ رہے ہو؟ تم اللہ سے یہ کیوں نہیں مانگتے کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. تو دونوں دنیا بھی اور آخرت بھی حسن طریقے والی مانگو. تو پھر جب اس نے یہ پڑھنا شروع کیا تو پھر اس کی آسانی کے ساتھ اس کی جان نکل گئی تھی. تو اس لیے بعض دفعہ ہوتا ہے نا ہم جذباتی ہو جاتے ہیں، ہم لوگ کو لگتا ہے کہ نہیں اللہ ہے، نہیں ہمیں پتہ چلتا ہے یہ عذاب ایسا ہے، یہ ہوگا وہ ہوگا، تو ہم کہتے ہیں ہائے اللہ جی بس میری جان نہ اس وقت تک نکلے جب تک تم مجھ سے راضی نہ ہو جائے. لیکن یہ دعا پڑھا کریں ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اچھا جی اب آیا نمبر 18 ہم نے کر لیا. 19 اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں ومن ارادہ، اور جو چاہے، ومن اراد الآخرۃ، اور جو چاہے آخرت کو، وسعا. اب یہ والی آیت بڑے غور سے سنی آپ نے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پورا وہ ہوتا ہے نا کہ ہمیں ایک پکڑا دیا کہ اچھا یہ کرو گے تو جنت تمہارے لیے بڑی آسان ہو جائے گی. نمبر 1 یہ ہم نے ارادہ کرنا. ارادہ کیا ہے؟ نیت کرنی ہے. ٹھیک ہے. ومن اراد الآخرۃ، جو کوئی ارادہ کرتا ہے آخرت کا. آخرت کا مطلب کہ میں آخرت میں کامیاب ہو جاؤں. میں نے دنیا میں جو بھی عمل کرنا ہے وہ میری کرنسی ہے، کیونکہ آخرت میں ہی میں کرنسی لے کے جاؤں گی اور میں نے اس سے جنت خریدنی ہے. جو کوئی یہ نیت کرتا ہے آخرت میں نیکی کمانے کی، وسعا، اور پھر وہ کوشش بھی کرتا ہے، مطلب وہ عمل بھی کرتا ہے. ایسا نہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بس دے دے اور عمل ہمارے ویسے نہیں ہوں گے. عمل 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 کہ وسعا، اور عمل کرتے ہیں لہا، اس کے لیے، سعیہا کہ ضرور کوشش، مطلب دوبارہ سے آپ دیکھیں کہ عمل کرتا ہے اور اس کی پوری پھر اور کوشش کرتا ہے. مطلب یہ ہے
کہ وہ اس کا عمل جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہوتا ہے، اور وہ پوری عمل کرنا آسان تو نہیں ہے کہ وہ اپنی جان کھپا لیتا ہے اس کے اندر. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایک اور شرط. اب وہ محنت بھی کر رہا ہے، اس نے ارادہ بھی کر لیا، وَهُوَ مُؤْمِن، اور وہ مومن بھی ہو، وَهُوَ مومن، اور جبکہ وہ ہو مومن، فَأُولَئِكَ، تو یہی لوگ ہیں، کانا سعیہم مشکورا، کہ جن کی کوششیں قابل قدر ہوں گی. اللہ اکبر. آپ سوچئے جس کی قدر اللہ سبحانہ تعالیٰ کریں اس کا کیا حال ہوگا. ہم پڑھتے ہیں نا ایک نیکی پہ 10 نیکیوں کا ثواب. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا بعض جگہوں پہ یہ آیا کہ 70 گنا ثواب، اور بعض جگہ آیا 700 گنا. بعض دفعہ آیا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہے تو اس سے بھی کئی گنا زیادہ کر دے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جب کسی کے قدردان ہوں گے تو پھر کیا حال ہوگا. یہ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ نساء کی آیا نمبر 124 میں، وَمَن يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ، اور لوگوں میں سے جو نیک کام کرتے ہیں نا، ہائے اللہ جی، وہ من ذکرن او انثی، اور وہ خواہ مرد ہو یا وہ عورت ہو، وَهُوَ مومن، لیکن ہو وہ مومن. تو کیونکہ اجر جو ہے آخرت میں وہ مومن کو ہی ملے گا. جو جو اللہ کو ہی نہیں مانتا، جس نے شرک کیا تھا، اس کا تو کوئی اجر ہوگا نہیں، کیونکہ اس کا تو اجر دنیا میں اس کو مل گیا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَأُولَئِكَ، تو یہی لوگ ہیں، يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ، کہ وہ داخل ہوں گے جنت میں، وَلَا يُظْلَمُونَ، اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا، نَفِيرًا. اچھا، یہ آیا جو ہے نا سورۃ نساء کی 124، یہ خود بھی پڑھ کے اس کی تفسیر دوبارہ سے دیکھیے گا جو میں نے کروائی تھی، کہ کتنی خوبصورتی سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کھجور کی گٹھلی پہ جو ایک چھوٹا سا وہ سوراخ ہوتا ہے نا، اتنا بھی کسی پہ ظلم نہیں کیا جائے گا. بس اللہ کے بندے بن جاؤ، ایک دفعہ اپنے آپ سے عہد کر لو. اللہ سبحانہ تعالیٰ ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، کہ میں نے اپنی جان اپنا مال اللہ سبحانہ تعالیٰ کے آگے بیچ دیا، اور میں کس لیے کہ میں اللہ کے سامنے جنت کے عوض بیچ دیا. ارادہ کر لینا، ایک دفعہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے بیٹھ جائیں کہ یا اللہ ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ نے وعدہ کیا تھا میں نے اپنی جان اور اپنا مال آپ کے لیے بیچ دیا ہے، مجھے اپنے جنت کا قیامت کے دن جا کے ایٹ لیسٹ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کہہ سکیں گے یا اللہ میں تو بک گئی تھی، پھر مجھے جنت چاہیے. تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں جنتوں میں داخل کر دیں گے. تو کھجور کی گٹھلی کے اوپر جو ایک چھوٹا سا سوراخ ہوتا ہے نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا اتنا بھی ظلم نہیں ہوگا. اچھا، سورۃ نحل میں کی آیا نمبر 94 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں من عمل صالحا، جو کوئی نیکی کے کام کرے گا، من ذکرن او انثی، اور خواہ وہ مرد ہوگا یا وہ عورت ہوگی، وہو مومن. اب دیکھیں ہر جگہ پہ شرط وہی ہے کہ کوئی بھی نیک کام کرتا ہے لیکن وہ مومن ہو. فَلْنُحْيِيَنَّهُ، اور ہم اس کو زندگی میں دیں گے. کیونکہ ابھی تک ہم پڑھ رہے تھے نا آخرت میں ثواب ملے گا، آخرت میں جنت ملے گی، آخرت میں اجر ملے گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ آپ دیکھیں لام تاکید کا اور مشدد نون جو ہوتا ہے نا وہ بھی تاکید کا ہے. اس ایک لفظ میں 2 تاکیدیں ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا وَلَا نُخْشِيَنَّهُ، تو ہم ضرور دنیا کی زندگی میں اس کو دیں گے، اجرہم بِأَحْسَن، کہ اس کا اجر بے احسن، مطلب بے انتہا بہت خوبصورت اجر دیں گے دنیا کی زندگی میں. مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، وجہ کیا ہے کیوں ملے گا؟ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، کہ جو وہ عمل کرتے تھے نا اس کی وجہ سے. سارا معاملہ عمل کا ہے، سارا معاملہ مومن ہونے کا ہے کہ آپ کے جو عمل ہوں گے اللہ سبحانہ تعالیٰ خالص ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا کرے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں دنیا میں بھی اس کو پاک زندگی عطا کریں گے. اللہ اکبر.
अब देखिए काफिर के जो नेक अमाल है ना, क़यामत के दिन वो बेकार हो जाएंगे। वो कितने, क्योंकि हमने देखा ना, जो काफिर है वो तो नेकियां तो वो भी भर भर करते हैं, बल्कि हमसे ज़्यादा ही नेकियां कर रहे होते हैं। किसी को हेल्प करनी होती है, आप देखें किस तरह से वो आउट ऑफ द वे जाके काम करते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सूरत इब्राहिम में फरमाया कि उन लोगों की मिसाल जिन्होंने कुफ्र किया अपने रब से, उनकी अमाल की मिसाल राख की मानिद है जिस पर सख्त आंधी के दिन हवा का झोंका आया, और उन्होंने जो कुछ भी अमल किया था उसमें से किसी पर भी वो कादिर नहीं होंगे, कुछ उनके हाथ नहीं आएगा, और ये बहुत दूर की गुमराही है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सब पर अपना रहम करे। 54 एक और आया हो जाएगी इंशाल्लाह। और आया नंबर 20 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कुल्लन नमिद्दु, कि हर एक को हम मदद देते हैं, हा उलाई इनको भी, वहा उलाई और उनको भी, मिन अताई रब्बिका, कि तेरे रब की अता में से, माँ का ना अताउ रब्बिका महजूरा, कि तेरे रब की जो अतात है वो रुकी हुई नहीं है। कि अल्लाह सुब्हानहू तआला जो है वो दुनिया में उनको भी अजर देते हैं और दुनिया में उनको भी अजर देते हैं। अब देखते हैं कि हम जो अल्लाह सुब्हानहू तआला को नहीं मानते, जैसे मैं अभी आपको बता रही थी कि अल्लाह ने उनको भी इतना नवाजा हुआ है, वो उनके अमल, वो अल्लाह सुब्हानहू तआला की सुन्नत नहीं बदलती है। जो मेहनत करता है, जो अपनी उस टूवर्ड जिसके वो काम कर रहा होता है, अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको अता करते हैं दुनिया में। और वजह भी यही होती है ना कि जो हम मुसलमान अपने आप को देखें ना, कि जब पकड़नी ना आती तो बंदा ये सोचता है कि मैं ठीक ही कर रहा हूँ, अगर मैं गलत करता। मुशरिकीन मक्का कहते थे ना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि हम तो कह रहे हैं हम नहीं मान रहे, तो फिर बुलाओ अपने फरिश्तों को, तो फिर वो आके हमें मारे, हमें भी पता चले कि हम कुछ गलत कर रहे हैं। तो जब अल्लाह सुब्हानहू तआला ढील देते हैं ना, तो बंदा समझता है कि कुछ नहीं होना, और फिर वो और फितने में मुब्तला हो जाता है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे फरमाते कि दुनिया में, क्योंकि ये दुनिया जो थी ये तो इम्तिहान की जगह है, अगर यहाँ पे कोई गलत काम करे और अल्लाह सुब्हानहू तआला फ़ौरन उसको पकड़ ले, तो फिर इम्तिहान का तो ख़त्म हो गई ना। फिर तो वो बंदे को सारों को समझ आ जाए, अच्छा ठीक है, ये तो मैंने ये किया था और फ़ौरन मेरे साथ ये हो गया, अब मैं ये नहीं करूँगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पैगाम दे दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यही फरमाया था कि आपका काम पैगाम देना है, आप अल्लाह सुब्हानहू तआला का पैगाम लोगों तक पहुंचा दे, हदायत देना मेरा काम है। अब बंदा मानता है या नहीं मानता, वो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला पे आ जाता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सब पर रहम करे, आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा जी, अब आया नंबर 20 तक हुआ है, तो आया नंबर 21 कर लेते हैं, एक और आया कर लेते हैं इंशाल्लाह। अल्लाह सुब्हानहू तआला आया नंबर 21 में फरमाते हैं उन्जुर, देखो कैफ़ फ़द्दलना बादुहुम अला बाद, कि कैसे हमने फजीलत दी है दुनिया में एक को दूसरे पर, वलल आखिरातु, और यकीनन आखिरत, अकबरू ज़्यादा बड़ी है, दरजातिन दर्जों में, व अकबरू और ज़्यादा बढ़ की है, तफदीला फजीलत के हिसाब से। और इस आय में अल्लाह सुब्हानहू तआला हाँ जी, इस आय में अल्लाह सुब्हानहू तआला बेसिकली वही बता रहे हैं कि दुनिया में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हर एक को फ़र्क तरह से रखा। किसी को इल्म ज़्यादा मिला, किसी को खूबसूरती ज़्यादा मिल गई, किसी को रुतबा ज़्यादा मिला, हर एक को। आप देखें कि किस तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि हमने हर एक को डिफरेंट लेवल पे रखा हुआ है। और क्यों? क्योंकि देखिए एक और इतनी प्यारी मुझे वो आया भी लगती है कि वजअलना बादुकुम लिबादिन फितना आतस्फुरून। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया, सूरह फुरकान की आया है कि मैंने तुम्हें सबको एक दूसरे के लिए, वजअलना बादुकुम लिबादिन फितना, आजमाइश बनाया है। और यही आजमाइश होती है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने किसी को कोई दर्जा दिया है, उसमें कोई और तरह की खूबी, इसमें कोई और दर्जा है, उसको किसी और तरह की खूबी। तो क़यामत के दिन असल में जब हिसाब होगा ना, वहाँ के दर्जे किस तरह के होंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन जन्नत के ना 100 दर्जे हैं,
اور ہر درجہ اس کے درمیان میں اتنا فرق ہے کہ جیسے ایک کوئی گھوڑا چلانے والا جو ہوتا ہے نا، جیسے گھوڑ سوار جو ہے وہ 100 سال کی مسافت طے کرے، 100 سال وہ گھوڑا تیزی سے دوڑاتا رہے، اتنا فاصلہ ایک درجے سے دوسرے درجے میں ہے۔ سورۃ الانعام میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا وَلِكُلٍ دَرَجَاتٍ، اور ہر ایک کے لیے درجات ہیں، مما عاملو، اس میں جو انہوں نے کمایا۔ اللہ اکبر، جو عمل وہ کرتے ہیں نا اسی کے حساب سے ہر ایک کو وہاں پہ درجے ملیں گے۔ اب پھر حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے صبح کے وقت، یہ تو اب ہر کوئی کر سکتا ہے اور I'm sure آپ میں سے زیادہ تر لوگ کرتے ہوں گے کہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، جب وہ ایک دفعہ ایون صبح پڑھتا ہے نا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے نامہ اعمال میں 10 نیکیاں لکھتی جاتی ہیں۔ اب درجے آپ نے دیکھا ہے نا کہ کتنا فاصلہ ایک درجے سے دوسرے، کہ 10 نیکیاں لکھتی جاتی ہیں، 10 برائیاں ہٹا دی جاتی ہیں، اس کے 10 درجات بلند کر دیے جاتے ہیں، اور دن بھر اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو شیطان سے حفاظت میں رکھتا ہے، اور اگر وہ شام کو پڑھتا ہے تو وہ اس کو پورے دن تک، پوری رات تک اللہ سبحانہ تعالیٰ شیطان سے محفوظ رکھتا ہے۔ تو اس لیے یہ تو ضرور پڑھا کریں۔ دیکھیں ایک دفعہ پڑھنے کی اتنی فضیلت ہے، اور اگر ہم زیادہ دفعہ پڑھتے ہیں تو کتنی ہوگی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ، دیکھیں ایک دفعہ ایک صحابی تھے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آ کے گھر گئے اپنے، اور ایک دم سے گھر سے بھاگے ہوئے آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھ کے کہتے ہیں کہ میں سوچتا ہوں کہ جب میں گھر میں ہوتا ہوں تو میں آپ سے اداس ہوتا ہوں تو میں جلدی سے آ جاتا ہوں واپس مسجد میں آپ کو دیکھ لیتا ہوں تو مجھے ایک سکون سا مل جاتا ہے، اور میں بہت سیڈ ہوں اس لیے کہ اگر جب قیامت کے بعد، مطلب مرنے کے بعد آپ کے تو درجے اتنے بلند ہوں گے تو میں کیسے آپ کو دیکھ سکوں گا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا کہ نہیں، تم دیکھ سکو گے، تم سجدوں سے میری مدد کرو، سجدوں سے میری مدد کرو، جو ہم نے پڑھا تھا نفلی عبادت کا بھی، تو اس طرح سے میری مدد کرو تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں اس درجے تک پہنچا دیں گے۔ آمین ثم آمین۔ بس ہم یہاں تک رکھتے ہیں جی، آگے بھی بہت خوبصورت آیات آ رہی ہیں آگے۔ ہاں، یہ جو آیا نمبر، بلکہ آپ نیکسٹ کلاس میں آنے سے پہلے ایک دفعہ دیکھ لیجئے گا، آیا نمبر 23 and 24 ماں باپ کے بارے میں ہے، بہت خوبصورت آیات ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے، جن کے بھی ماں باپ زندہ ہیں نا، تو میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ بڑے نصیب والے ہیں، ایک دعا کی فیکٹری لگی ہوتی ہے، آپ کچھ کہیں نہ کہیں ماں باپ دعائیں کرتے رہتے ہیں۔ اور رسول اللہ کی وہ حدیث بھی کہ جو ایک دفعہ محبت کی نظر ڈالتا ہے نا ماں باپ پہ تو اس کو حج مبرور کا ثواب ملتا ہے۔ تو صحابہ نے کہا کہ یا رسول اللہ، کیا اگر ہم 100 دفعہ دیکھیں؟ تو انہوں نے کہا 100 دفعہ دیکھو گے تو اتنے 100 حج کا ثواب ملے گا، کیا تمہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اس پہ کوئی شک ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نہیں دے سکیں گے اس کا اجر؟ اللہ اکبر۔ تو بہت خوبصورت آیات ہیں، اگلی بھی انشاءاللہ اگلی کلاس میں دیکھیں گے۔ ابھی مجھے بھی کہیں پہ جانا ہے تو اجازت دیجیے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔